अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल ज़लाउट पर रिफ़त सिराज के नावल दिल दिया दहलीज़ के साथ, और ये इसकी 39वीं एपिसोड है। आलम ताब तो जैसे धमाका करके अपनी जगह सहम कर रह गई थी। उनकी झुकी नज़रों का उठना अब मुहाल था। उन्हें तवील होती खामोशी से खौफ सा आने लगा, मगर आवाज़ फिर भी न निकली। उन्हें अंदाज़ा था कि वो क्या कह चुकी हैं, कि नस्लों के वक्त उस तूफ़ान के जद में लरज़ रहे थे। नाज़नीन ने न नज़रें उठाई न सर, अपनी हथेलियों को गौर से देखती रही। आपको अंदाज़ा है भाभी बेगम, आप क्या कह गई हैं? बिलाखिर खामोशी टूट गई। नाज़नीन का लहजा बिल्कुल सपाट था। आलम ताब जवाब में खामोश रहीं। एक मर्तबा फिर दोनों के दरमियान खामोशी हाइल हो गई। अभी मुझे कुछ मरहले तय करना है, कुछ सोचना है। आप लोग इंतज़ार करें, उसने बहुत सुकून से कहा। आलम ताब ने कमाल हैरत से उसकी सिमत देखा। उनका तो ख्याल था कि अब एक तूफ़ान उठ खड़ा होगा। वो जाने क्या क्या बोलेगी, शायद लिहाज व अदब की हर मंजिल तय कर जाएगी, मगर उसके सुकून ने तो उन्हें परेशान ही कर दिया था। वो फ़ौरन उठ खड़ी हुई, जैसे कुछ हुआ नहीं तो हो जाने का डर हो। एक लफ्ज़ मुंह से निकाले बगैर वो बड़ी तेज़ी से कमरे से बाहर चली गई थी। वो कई बार रोशानी को गोद में उठाकर कमरे से बाहर तो निकली, मगर फिर दोबारा वापस आ गई। ऐसी इज़्तिरारी कैफ़ियत थी जिसमें इंसान को खुद अंदाज़ा नहीं होता कि वो क्या चाहता है। चंद लम्हों बाद जैसे वो किसी नतीजे पर पहुंच गई और रोशानी को कॉट में लिटाकर हॉल की सिमत आई और दरवाजे से अंदर झांका। कोई मुलाज़िमा नज़र नहीं आई। वो वहाँ से दालान की तरफ बढ़ी। वहाँ रूपा देवी फ़र्श धोती नज़र आ गई। रूपा, उसने अपनी तमाम मुंतशर क़ुव्वत को इकट्ठा करके आवाज़ दी। अपनी धुन में मगन रूपा देवी ने चौंक कर इधर उधर देखा, फिर नाज़नीन को देखकर झाड़ू फेंककर दौड़ी आई। कितने अरसे बाद उसने नाज़नीन को पहले जैसी बेतकल्लुफ़ हालत में देखा था। हाँ छोटी दुल्हन जी, तैमूर ख़ान से कहना छोटी दुल्हन ने बुलाया है, और ये भी कहना जब भी आए दिन में आए, रात या शाम के वक्त आने की ज़रूरत नहीं। वो रूपा देवी के तासरात देखने के लिए रुकी नहीं, बल्कि ये कहते ही वापस पलट गई। अभी वो अपने कमरे में पहुंचकर वार्डरोब खोलकर खड़ी हुई थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। कौन है, आ जाओ। वो उसी मसरूफ़ अंदाज में गोया हुई थी और फ़ौरन ही दरवाज़ा खुल गया था। उसका ख्याल था रूपा देवी कोई जवाबी पैगाम लेकर आई है, मगर जब आने वाले ने देर तक कुछ न कहा तो वो लामोहला पलट कर देखने पर मजबूर हुई, मगर एकदम ही बदहवास हो गई। जाने सारे एतमाद व एतबार कहाँ गुम हो गए थे। तैमूर अली ख़ान पुश्त पर हाथ बांधे नज़रें झुकाए खड़े थे। नाज़नीन की कमज़ोरी ग़ालिबन उन पर आया हो गई थी। अस्सलाम वालेकुम, उन्होंने खंगार कर गला साफ़ किया और पहल की। वालेकुम अस्सलाम, बैठिए। उसने दुपट्टा दुरुस्त किया। तैमूर अली ख़ान बड़े एतमाद से आगे बढ़े, कॉट में लेटी रोशानी के रुखसार छूकर प्यार किया और सोफ़े पर बैठ गए। नाज़नीन जैसे किसी लम्हे में मुंजमद होकर रह गई, एक बेखबरी की कैफ़ियत। आप बैठिए ना भा, वो बोलते बोलते एकदम रुक गया। नाज़नीन जैसे गहरी नींद से जागी और अपने बेड पर टिक गई। आपने याद फरमाया था, उसकी खामोशी से उलझने लगे। जी, सुना है आपको भी यावर अली ख़ान से इतनी ही शिकायतें हैं जितनी हमें हैं। सो आप तो हमारे कैंप के आदमी हैं। इस मर्तबा उसका अंदाज़ पुरएतमाद था। हमें उनके ज़िक्र में भी हिस्सा नहीं लेना। तैमूर अली ख़ान का अंदाज़ कतन था। ये मीटिंग उनके ज़िक्र के लिए नहीं हो रही। बात यह है, इस नाम से गुज़रे बग़ैर बात आगे भी तो नहीं बढ़ सकती। उसने निगाह उठाकर तैमूर अली ख़ान को देखा। उनकी नज़रें हनूज़ नीची थी। वो चंद लम्हे उनकी सिमत देखती रही। वो उसकी नज़रें महसूस कर रहे थे, इसलिए नज़र उठा नहीं रहे थे कि निगाह मिलाने का मरहला बहुत अज़ियतनाक था। बाबा साहब ने एक सजेशन दिया है, आपको मालूम है? नाज़नीन ने बहुत ही धीमी आवाज़ में कहा। तैमूर अली ख़ान गोया सन्नाटे में रह गए। उनके वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो उस मौजू पर बरह रास्त बात करेगी। वो लब बस्ता से बैठे रह गए। मेरे ख़्याल में बहुत ही मुनासिब हल निकाला है उन्होंने इस क्राइसिस का। आपका क्या ख़्याल है? वो नॉर्मल अंदाज में बोली। हमारा ख़्याल है, अब तो हवेली में दूर दूर तक मजाक का माहौल नहीं है। उनका अंदाज़ इस मर्तबा कदरे तीखा और बुरा मनाने वाला था। मेरा ख़्याल है निकाह शादी की बातें मजाक में सिर्फ पागल ही करते होंगे। मेरे इस अजीम नुकसान में आपका बराबर का हिस्सा है। मेरी ज़िंदगी के अगले मरहले आपके नाम, आपकी ज़ात के ज़िक्र के बग़ैर कैसे तय हो सकते हैं? इसके लहजे में भी तूफ़ान के आसार झलकने लगे। लेकिन हम कसम खा सकते हैं कि हमने कभी आपको नुकसान पहुंचाने का तसव्वुर तक नहीं किया, ना कर सकते हैं। वो एकदम अजनबी महसूस होने लगे।
تو پھر میرے بارے میں بھی قسم کھائیے کہ میں نے کبھی کسی کو نقصان پہنچانے کا نہ کبھی پلان بنایا ہے نہ عملاً کچھ کیا ہے۔ وہ جیسے پھٹ پڑی۔ تیمور علی خان یکدم خاموش سے ہو کر رہ گئے۔ پھر اس مسئلے کا صرف یہی تو حل نہیں ہے؟ مسئلہ تو کسی کے لیے ہے ہی نہیں، مسئلہ تو ہے ہی صرف میرا۔ حل بھی مجھے چاہیے۔ حویلی کے فرد کی اپنی اپنی ایک محفوظ اور لگی بندی زندگی ہے۔ کچھ عرصہ میرے نقصان پر سب ماتم کر کے پھر سے مگن ہو جائیں گے۔ آپ لندن تشریف لے جائیں گے، وہاں آپ کی اپنی ایک الگ زندگی شروع ہو جائے گی۔ میں حویلی سے صرف راشن پانی پاتی رہوں گی اور گاہے میرے ذکر سے محفلوں میں رونق ہو جایا کرے گی۔ یہ ہے میری باقی ماندہ زندگی کا نقشہ۔ وہ تلخی سے ان کی بات کاٹ کر ایک تسلسل سے بولی، ایسا بھی نہیں ہے، آپ کی زندگی بھی نئے موڑ سے شروع ہو سکتی ہے۔ اب سے پہلے ایسا بہت ہوا ہے، یہ روئے زمین کا نیا واقعہ نہیں ہے۔ دوسری شادی کسی اور سے آپ کی بھی ہو سکتی ہے۔ ہاں ہو سکتی ہے۔ مجھے طلاق ہوئی ہے اور عورتوں کو طلاق ہوتی رہتی ہے، لیکن اس طلاق کے پیچھے جو ریزن ہے آپ کی سوسائٹی کی نظر میں اس قدر کبھی فعال ہے کہ بہت وسعت سے مجھے اپنانے والا بھی مجھ سے اس احسان کا خراج مانگتا رہے گا۔ میں کسی ایسے شخص کی رفاقت برداشت نہیں کر سکتی جو رات کو میرے باتھ روم جانے پر بھی چونک اٹھے۔ میں کسی کے ساتھ مشکوک زندگی گزارنے سے بہتر یہ سمجھتی ہوں کہ اپنے بچوں کو لے کر ایسی گمنامی کی زندگی میں گم ہو جاؤں کہ مر جاؤں تو رونے والوں میں کوئی میرا جاننے والا نہ ہو۔ بولتے بولتے نازنین کی آواز بھر آ گئی۔ صرف اور صرف آپ ہی واحد انسان ہیں جس کی نگاہ میں میری اصلیت روشن ہے، اور وہ مجھے وہی سمجھتا ہے جو میں ہوں۔ یا تو میری اتنی مدد کیجیے کہ مجھے حویلی سے بچوں کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نکل جانے دیجیے، یا پھر… وہ خاموش ہو کر آنسو پینے لگی۔ یوگانڈا میں تو قریب کی شناسائیاں نہیں ہیں، ادھر تو صرف آپ کے والدین ہیں، اور والدین تو… جی ہاں، وہاں میرے والدین ہیں جن کی نگاہ میں یاور کا امیج اتنا پازیٹیو ہے کہ وہ بھی مجھ میں کچھ ڈھونڈتے رہیں گے۔ صرف ذلت کی شکل بدلے گی، ذلت عزت میں نہیں بدلے گی۔ 2-4 روز کی بات ہو تو انسان بڑے دکھ سے بھی گزر جائے۔ میں A to Z بے قصور ہو کر یوں مجرموں کی طرح شرمندگی کی زندگی گزار دوں۔ وہ پھر رونے لگی۔ بالفرض ایسا ہو جائے تو کیا زندگی میں کبھی آپ کو افسوس نہیں ہوگا کہ ہمارے ساتھ آپ نے بہت زیادتی کر دی ہے؟ تیمور علی خان نے بہت شکستہ انداز میں پوچھا۔ نہیں، اس لیے کہ آپ نے اپنے بھائی کو سمجھے بغیر اپنی زندگی کے اصول کیوں بنائے؟ دکھ آدھا آدھا بڑھ جائے تو وزن کم ہو جائے گا، میرے دل پر بددعا کا کام کم پڑ جائے گا۔ بددعا منہ سے نہیں دی جاتی، دکھا دل خود ایک بددعا کی گزرگاہ ہوتا ہے۔ وہ بدستور رو رہی تھی۔ تیمور علی خان گمسم بیٹھے تھے۔ کتنا خوفناک موڑ ہے زندگی کا، سارے بے رحم فیصلوں کا رخ ہماری طرف ہے۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے۔ ہمارا خیال آپ کی بات ہم تک پہنچ گئی ہے، اب ہمیں چلنا چاہیے۔ نازنین نے سر نہیں اٹھایا، بس آنچل سے آنکھیں پوچھتی رہی۔ تیمور علی خان بہت آہستہ آہستہ دروازے کی سمت بڑھے تھے، جیسے وہ کوئی تیسری تجویز بتانے کے لیے ان کو آواز دیں گے۔ رات کا ابتدائی مرحلہ تھا۔ کھانا کھانے کا سلسلہ ابھی ابھی تمام ہوا تھا۔ تیمور علی خان بات کے پیچھے پیچھے کمرے میں پہنچ گئے تھے۔ بابا صاحب نے قدرے الجھے ہوئے انداز میں مڑ کر ان کی طرف دیکھا تھا اور اپنا شبلہ اتار کر بیڈ کے ایک طرف ٹکایا، پھر اپنے سر پر اس طرح ہاتھ پھیرنے لگے جیسے کچھ جھاڑ رہے ہوں۔ یہ بھی اندرونی خلفشار کا ایک اشارہ ہوا کرتا ہے کہ انسان بے وجہ و بے ترتیب حرکات و سکنات کرتا پایا جائے۔ تیمور علی خان سینے پر ہاتھ لپیٹے اس بات کے منتظر تھے کہ کب ان کو بیٹھنے کا حکم ملے۔ بیٹھو بیٹے، کھڑے کیوں ہو؟ بالآخر انہوں نے کہا۔ کیا بات ہے، کچھ کہنا چاہتے ہو؟ اتنا تو وہ بھی ادراک کر سکتے تھے کہ بیٹے کو جس امتحان میں ڈال چکے ہیں وہ کوئی چھوٹا امتحان نہیں ہے، جس میں حواس بھی گم ہو سکتے ہیں اور الفاظ بھی۔ اس لیے بات کی ابتدا میں حوصلہ بڑھانا بھی انہی کے حصے کا کام ہے۔ جی۔ تو پھر کہو، جو بھی کہو گے ہم بہت غور سے سنیں گے۔ تمہارے سامنے تو یوں بھی ہم بہت کمزور پڑ جاتے ہیں، تم ہمیں اپنی سب اولادوں میں سب سے زیادہ عزیز ہو۔ یہ بات ہمارے بھی سمجھ میں نہیں آئی کہ کیوں۔ تمہاری ماں کہتی ہے شاید اس لیے کہ تم سب سے چھوٹے ہو۔ شاید وہ ٹھیک کہتی ہیں۔ وہ یوں مخاطب تھے جیسے اپنے آپ سے بات کر رہے ہوں۔ بھابھی نے بلایا تھا ہمیں۔ عالم تاب نے؟ جی نہیں، ناز بھابھی نے۔ اب وہ تمہاری بھابھی نہیں ہیں۔ بابا صاحب گاؤ تکیے سے پشت ٹکا کر نیم دراز ہو گئے۔ یہ رشتہ بہت مضبوط ہو کر منقطع ہوا ہے۔
وہ یاور بھائی کے بچوں کی ماں ہیں، بچے ہمارے بھتیجی بھتیجا ہیں، ہمارا خون ہے، اور وہ ان کی ماں ہیں، اس لیے۔ خیر چھوڑو، تم اس بات کو یہ کہو اس نے کیوں بلایا تھا؟ آپ کی بات ان تک پہنچ گئی ہے۔ وہ نظریں جھکا کر بیٹھے ہوئے گویا ہوئی، انہوں نے تو مجھے حیران بلکہ پریشان کر دیا ہے۔ بابا صاحب نے حیرت آمیز انداز میں سوال نظروں سے کیا۔ تیمور علی خان اس طرح خاموش ہو گئے جیسے الفاظ ترتیب دے رہا ہوں۔ ہم آپ کی بات سن کر پریشان ضرور ہوئے تھے، مگر اس قدر نہیں جتنے اب ہیں۔ ہمارا خیال تھا وہ آپ کے اس پروپوزل کو پہلی فرصت میں مسترد کر دیں گے اور معاملہ از خود رفع دفع ہو جائے گا۔ ہم آپ سے غیر ضروری بحث کیوں کریں؟ مگر وہ بولتے بولتے چپ ہو گئے۔ بابا صاحب اسی طرح خاموش تھے۔ انہوں نے نظریں اٹھا کر گویا تیمور علی خان کو بات جاری رکھنے کا اشارہ دیا۔ انہوں نے آپ کے پروپوزل سے اتفاق کر لیا ہے اور جو وجوہات بتائی ہے ہم انہیں تسلیم نہیں کرتے۔ ہمارا خیال ہے وہ یاور بھائی سے انتقام لینا چاہتی ہیں، اسی لیے انہوں نے یہ پروپوزل منظور کرنے میں ذرا دیر نہیں لگائی۔ انہوں نے بمشکل اپنی بات تمام کی۔ وجوہات کیا بتائی ہیں؟ یہ جان کر ہی ہم تم سے اتفاق کر سکتے ہیں کہ تمہارا خیال درست ہے۔ انہوں نے کروٹ بدل کر مکمل طور پر ان کی طرف رخ کر لیا۔ تیمور علی خان نے اسی انداز میں بلکہ مزید آہستہ آواز میں نازنین کی کہی ہوئی ایک ایک بات دہرائی۔ بابا صاحب نے سوچنے کے انداز میں ہنکارا بھرا۔ ہم تمہارے خیال سے اتفاق نہیں کرتے۔ کوئی بھی بات ہو ہمیشہ کے لیے دفن نہیں ہوتی، کبھی بھی سامنے آ سکتی ہے۔ جو امکانات اس نے ظاہر کیے ہیں ان سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اب تمہارا کیا خیال ہے؟ اسے حویلی سے نکلنے میں مدد دو گے یا حویلی میں رہنے کا بندوبست کرو گے؟ انہوں نے بہت رسانیت سے سوال کیا تھا۔ بابا صاحب، یہ اتنا آسان نہیں ہے، پلیز ہمارا خیال کیجیے۔ تم بھی ہماری اولاد ہو اور جواد اور روشانے بھی ہمارا خون ہے، ہمیں ان کا بھی خیال کرنا ہے۔ ہم یا نازنین تمہیں اس بات پر مجبور تو نہیں کر رہے کہ تم عائشہ یعنی لیزا کو چھوڑ دو، بلکہ 90% تم اس کے رہو اور 10% نازنین کے بچوں کی خاطر، ہماری خاطر۔ ہم تو یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ ناز یا بچوں کے خرچ حساب کتاب تک تم کرو، ہم تو تمہیں اس ذمہ داری سے بھی سبق دوش کرتے ہیں۔ اپنا بن کر سوچو تیمور، لیزا کسی صورت پہ نہیں مانے گی۔ ہم سمجھ لیں گے اسے، بابا صاحب نے فوراً بات کاٹ کر کہا۔ آپ اسے نہیں سمجھتے، ہم بتا رہے ہیں نا آپ کو، وہ اور طرح کی لڑکی نہیں ہے۔ اس معاملے میں وہ بالکل عام لڑکی ہے، وہ خودکشی تک کر سکتی ہے۔ انہوں نے گویا باپ کو ہلایا۔ بابا صاحب نے قدرے پریشانی سے اپنے سر پر ہاتھ پھیرا۔ تو پھر اس کو چھوڑ دو، کیونکہ اس کو چھوڑنے میں کوئی نقصان نہیں ہے، اب اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے۔ انہوں نے کتنا بے رحم فیصلہ صادر کیا تھا۔ تیمور علی خان ساکت سے ہو کر باپ کی شکل دیکھنے لگے۔ نقصان نہیں ہے، یہی تو زندگی کا سب سے بڑا نقصان ہے، حد ہو گئی۔ نہ جانے کیوں آن واحد میں محتربہ ان کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ میرا بڑا نقصان ہوا ہے تیمور خان، مجھے انگاروں میں پھینک کر دوست کی زندگی میں پھول کھلائے تھے۔ تیمور علی خان جیسے دنوں سے سو رہے تھے ایک دم جاگ گئے۔ وہ فساد کی جڑ کہاں ہے بابا صاحب؟ اب کسی کو اس سے کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ مزید تاکید ہے کہ ہم سے اس کے موضوع پر کوئی بات نہ کریں۔ ان کے لہجے سے ناراضگی جھلکنے لگی۔ مری نہیں ہے، زندہ ہے، اپنی طرف سے تو تم نے بھی ہمیں مزید آزمائش میں ڈالنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ تیمور علی خان خاموش رہے۔ یہ تو بہت لیٹ ہوا ہے بابا صاحب، ہماری جگہ کوئی اور ہوتا تو وہ بہت پہلے اس دنیا سے جا چکی ہوتی۔ اس کے دل کی نہیں ہوئی تھی تو کیا ہوا، اس کے ساتھ بھلائی تو ہوئی تھی، ورنہ اس کی حیثیت تو یہ تھی اسے کسی کمی چوکیدار یا سائز کے پلے باندھ دیا جاتا۔ ہم نے جو کہا وہ عین نیچرل ری ایکشن ہے۔ بابا صاحب نے زندگی میں بہت اہم اور بڑے بڑے فیصلے کیے تھے، عمر جوش کی منزل عبور کر چکی تھی، وہ اتنی آسانی سے جوان خون سے اتفاق نہیں کر سکتے تھے۔ ہماری آپ سے درخواست ہے کہ آپ فی الحال کوئی حکم صادر نہ کریں اور کچھ غور کریں پلیز۔ انہوں نے ضد ہو کر استدعا کا انداز اختیار کیا۔ ہم غور کر چکے ہیں، جب غور زیادہ ہوتا ہے تو پھر کچھ نہیں ہوتا۔ ہم تمہیں مشورہ دیتے ہیں کہ سکون سے تھوڑا غور کرو اور خاندان کو سامنے رکھ کر غور کرو، عائشہ کو نہیں۔ دانائی اجتماعی مفادات کو اہم بتاتی ہے۔ اب تم جاؤ، آرام کرو، ہم بہت تھک چکے ہیں، البتہ تھوڑا سکون محسوس کر رہے ہیں کہ ناز نے ہمارا راستہ آسان کر دیا ہے۔ وہ دوبارہ سیدھے ہو کر پاؤں پھیلا کر لیٹ گئے اور آنکھیں مون لیں۔ تیمور علی خان بے بسی سے ہونٹ کاٹ کر اٹھ کھڑے ہوئے۔
جب فطری محبت میں بھی اتنا دم نہیں ہے کہ وہ فیصلہ اپنے حق میں کرا سکے تو پھر محبت کے ہونے اور نہ ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ انہوں نے کہا اور تیزی سے کمرے سے نکل گئے۔ اچھا، اماں جی کی آنکھیں خوشی سے چمکنے لگیں۔ میری تو نیندیں اڑی ہوئی تھی کہ بچوں کو لے کر وہ چلی جائے گی، وہ بھی غیر ملک۔ بچوں کے ترستی ہی مر جاؤں گی۔ مگر یاور، ان کی آواز بھر آ گئی، اس کی صورت کیوں کر دیکھوں گی؟ بہت زیادتی ہوئی ہے اس کے ساتھ۔ اس نے اپنے ساتھ خود زیادتی کی ہے۔ ہم میں سے کسی پر اعتبار کرتا، کچھ کہتا سنتا تو بات سنبھل بھی سکتی تھی۔ بابا صاحب نے حقہ گڑگڑایا۔ اگر یہ سب ہو جاتا ہے تو وہ اس نے اپنی اولاد کی فکر نہیں کی، وہ بھی ہمیں کرنا پڑ رہی ہے۔ مگر خیر، آئے گا اسے ایک دن ہوش۔ مگر افسوس، وہ کتنا تنہا رہ جائے گا۔ بابا صاحب نے واقعی بہت تعصب سے کہا۔ ایسا تو نہیں ہے بات اور بگڑ جائے؟ وہ پھر خدشات میں گر گئی۔ اب بگڑنے کو کچھ نہیں بچا، جبھی تو بگاڑ پر سمجھوتا کر رہے ہیں۔ انہوں نے پائپ منہ سے ہٹا کر بہت بردباری اور متانت سے جواب دیا۔ پھر تو شاید وہ کبھی گھر نہ آئے۔ اماں جی کو بیٹا یاد آیا تو وہ سب کچھ بھول بیٹھی۔ آئے گا، ضرور آئے گا، اس کا بھی بندوبست کریں گے۔ وہ بے دھڑک یہاں آنے لگے۔ آپ بیکار اپنا دماغ نہیں الجھاؤ، فی الحال تو مشکل حل نہیں ہوئی ہے۔ تیمور راضی نہیں ہے، وہ ایک مرتبہ باغیانہ فیصلہ کر چکا ہے، اس کی جھجک ٹوٹ چکی ہے۔ اب صرف آپ ہی اس سے بات منوا سکتی ہیں، یہی سمجھانے کے لیے آپ کو بلایا ہے۔ انہوں نے اماں جی کی طرف بہت تجزیاتی نگاہ سے دیکھا۔ میں کمزور سی عورت، میری کون سنے گا؟ وہ شکستہ سے انداز میں بولی۔ انسان ہار کا اندیشہ رکھ کر میدان میں اترے تو ضرور ہارتا ہے۔ آپ کے پاس محبت کی وہ طاقت ہے جسے آپ کمزوری کہہ رہی ہو، بابا صاحب نے نکتہ سمجھایا۔ اب تک تو یہ طاقت میرے کسی کام نہ آئی۔ زیتون بانو کو ہی دیکھے، کیا خوب انعام دیا ہے میری محبت کا۔ ان کی آنکھوں میں اشک چمکنے لگے۔ آپ مجھے یہ تو بتائیں کہ وہ کہاں ہے؟ اب کوئی ہم سے اس کے موضوع پر گفتگو نہیں کرے گا۔ بابا صاحب کے پیشانی پر شکنیں پڑ گئیں۔ سب کو حکم ہے، آپ سے درخواست ہے۔ بابا صاحب کو اماں جی کی سہمی ہوئی صورت پر نظر ڈال کر لہجہ نرم کرنا پڑا۔ زندہ تو ہے نا؟ وہ ڈرتی ڈرتی بولی۔ زندہ نہ ہوتی تو ہم یہاں نہیں، اسلام آباد میں ہوتے۔ آپ کو بتا رہے ہیں، کسی کو پتہ نہیں ہے۔ حویلی کے آس پاس بہت دنوں سے باہر کے لوگ نظر آتے رہے ہیں۔ لوگ بتاتے ہیں کہ وہ دریا بستی کے بندے نہیں ہیں۔ اگر وہ ہمیں پھنسوانے کے لیے کوئی چال چلتی ہے تو ہم اس کا بھی بندوبست کر چکے ہیں، اور یہ بندوبست اسی وقت فائدہ دے گا کہ وہ زندہ ہو۔ امید ہے آپ کی تسلی ہو گئی ہوگی۔ کیا وہ اسے اٹھانے کو پھرتے ہیں؟ اماں جی دہل کر رہ گئی۔ ہمارا خیال ہے کہ اس کو بیٹی کی بیوگی کی خبر مل گئی ہے، کیونکہ جب تک وہ یہاں واپس نہیں آئی تھی اس طرح کے مشکوک آدمیوں کی خبر بھی نہیں آئی تھی۔ اس طرح کی عورتوں کی بہت پہنچ ہوتی ہے، جن کے پاس بہت پیسہ ہوتا ہے وہی ان عورتوں کو نبھا سکتے ہیں، یا جو حکومت میں بیٹھ کر قلم و دوات کنٹرول کرتے ہیں۔ بہرحال یہ سب آپ کے بکھیڑے نہیں ہیں، بس آپ تو ہم پر مہربانی کر دو، بیٹے کو کسی طرح راضی کر لو۔ ہم حکم دے کر یہ کام کروا سکتے ہیں، لیکن پھر کام کمزور رہے گا، پھر اس میں ہمیشہ کا کوئی خطرہ لگا رہے گا اور ساری بھاگ دوڑ بیکار جا سکتی ہے۔ بابا صاحب نے حقے کا پائپ دوبارہ منہ سے لگایا۔ کوشش کروں گی۔ ناز نے بھی بچوں ہی کا سوچا ہوگا، ورنہ اتنی آسانی سے کیسے راضی ہو جاتی؟ وہ خود کلامی کے انداز میں کہہ رہی تھی۔ بابا صاحب جواب میں خاموش رہے۔ میں چلوں؟ کوئی کام تو نہیں ہے کسی سے؟ وہ تھکے تھکے انداز میں اٹھ گئی۔ نہیں، بس یہی کام ہے جو آپ سے کہا ہے، وہ کہہ کر حقہ گڑگڑانے لگے۔ تیمور ماں کے بلاوے پر سمجھ تو گئے تھے کہ ان سے وہ کیا بات کریں گے، مگر یہ بھی خیال تھا کہ شاید کوئی اور بات ہو، اور ابھی بات ان تک مکمل طور پر پہنچی ہی نہ ہو۔ دل تو ان کا کئی دنوں سے چاہ رہا تھا کہ ماں کے سامنے دل کا غبار نکال ڈالے کہ وہ بہت اچھی سننے والی ہیں، زندگی بہت الجھن میں پھنس گئی تھی۔ 2-3 دن سے نازنین کی جھلک بھی دکھائی نہیں دی تھی۔ ایسی خاموشی تھی جیسے بہتا پانی ایک جگہ ٹھہر گیا ہو، مگر ماں کے پیغام نے جیسے ماحول میں دوبارہ ارتعاش پیدا کر دیا تھا۔ انہوں نے کھلے دروازے پر ہلکی سی دستک دی۔ اماں جی اپنی نماز کی چوکی پر بیٹھی دعا مانگ رہی تھی۔ وہ فوراً اندر آ کر ان کے بستر پر بیٹھ گئے۔ بہت طویل دعا ہوتی تھی اماں جی کی۔ تمام زندہ اور مرحومین کا ان کی دعاؤں میں حصہ ہوتا تھا۔
اس لیے تیمور علی خان بہت صبر و سکون سے ان کی دعا مکمل ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد اماں جی نماز کی چوکی سے اتر آئیں۔ السلام علیکم اماں جی۔ اماں جی نے ان کا چہرہ ہاتھوں پر لے کر پیشانی پر بوسہ دیا۔ وعلیکم السلام۔ کہاں ہو تم؟ دن بھر دکھائی نہیں دیتے۔ ابھی تک اس قید خانے میں پھڑ پڑا رہے ہیں۔ آزادی کے دن بہت یاد آ رہے ہیں اماں جی۔ ان کے لہجے کی شکستگی پر اماں جی تڑپ اٹھی۔ ناشکری ہے بیٹے، گھر میں ہوں، یہاں سبھی تم سے محبت کرتے ہیں۔ رہنے دیجیے اماں جی، ہم باز آئیں ان محبتوں سے۔ بہت ٹیکس بھر رہے ہیں ہم ان محبتوں کا۔ انہوں نے جھلا کر قطن کلامی کی۔ یکسانیہ اماں جی خاموش سی ہو کر رہ گئی۔ آپ نے ہمیں یاد کیا۔ ماں کی خاموشی پر جیسے وہ کسی احساس جرم میں مبتلا ہو گئے۔ یاد تو ہر وقت آتے ہو۔ کیسی مشکل پڑی ہے میرے بچوں پر، اماں جی نے اداسی سے کہا۔ یوں کہیے بچے کی وجہ سے دوسرے بچے پر۔ تیمور علی خان کے لہجے میں زہر گھل گیا۔ یوں نہ بولو بیٹے، میرا کلیجہ پھٹنے لگتا ہے۔ اماں جی کی آواز رن گئی۔ دیکھو بیٹے، مشکل بڑی ہے مگر زندگانی کا راستہ ابھی اس میں سے نکلنا ہے۔ بات کو سمیٹو بیٹے، مشکل کو آسانی سے بدلو، کچھ تو کرنا ہے۔ اماں جی نے ان کا شانہ تھام کر نرمی سے کہا۔ ہم سمجھ گئے آپ نے ہمیں کیوں بلایا ہے۔ کم از کم آپ ہم سے اس موضوع پر کوئی بات نہ کریں، ہم آپ کے احسان مند ہوں گے۔ وہ عاجزانے والے انداز میں گویا ہوئے۔ مت مارو مجھ کمزور کو تم سب چاروں طرف سے۔ اماں جی بھی خلاف توقع ناراض ہو گئیں۔ اب تو میری اور تمہاری بات ہو گئی تو یہی، اور اس وقت تک ہوگی جب تک تم ہاں نہیں کرو گے۔ ہم اپنا سامان اپنے گھر میں رکھنا چاہتے ہیں۔ وہ اسی طرح خفا خفا لہجے میں بولی۔ رکھیے، شوق سے رکھیے، مگر یقین کیجیے ہم بالکل بے گناہ ہیں، آپ کی قسم اماں جی۔ اس بار لہجہ ملتجی تھا۔ تو تمہیں قصوروار کون کہہ رہا ہے؟ تو پھر سزا کیوں دے رہے ہیں؟ سزا تو قصوروار کو دی جاتی ہے، وہ خفگی بھرے لہجے میں کہہ رہے تھے۔ میری زندگی، ماں تو تیرے دکھ پر اندر سے مر رہی ہے، مگر دکھ کتنے ہی بڑے ہوں، اس نے زندگی لکھی ہوئی ہے تو وہ بہلا ہی دیتا ہے۔ اماں جی ان کے شانے سے پیشانی ٹکاتے پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ میرے اختیار میں ہو تو مر جاؤں، بڑے بیٹے کے معذور بچے، دوسرا صحت مند بچوں کا باپ بنا، ماشاء اللہ، تو انہیں بے سایہ کر گیا۔ اللہ گواہ ہے، ہر نماز میں دعا مانگتی ہوں کہ اے ہمارے رب، ہم پر ہماری طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالنا۔ تمہارے پڑ نانا نے بچپن میں ہمیں سورہ بقرہ کی آخری 10 آیت زبانی یاد کرائی تھی، انہی میں سے ایک یہ بھی لگتا ہے۔ ابھی طاقت ہے، جب یہ آزمائش ایک ایک کے بعد آ رہی ہیں، مگر کسی وقت میری ہمت جواب دے سکتی ہے بیٹے، بات سنبھال لو، یہ گھر بکھر رہا ہے، بات بگڑ رہی ہے، اس وقت جس کو ذرا سی بھی ہوش ہے اس پر ذمہ داری بھی بڑی ہے بیٹے۔ وہ تو انگریز ہے، اس کی زبان، رہن سہن، طور طریقے ہم سے الگ ہے، وہ ہمارے ہو کر بھی ہم میں سے نہیں ہو سکتی، مگر یہ تو اب ہماری ہے سے غیر نہ کرو، یہ سارے بوجھ ہمارے لیے کیوں؟ وہ جو روح پوش ہے ان کی ذمہ داری کچھ نہیں۔ تیمور علی خان بات کاٹ کر تلخی سے بولے۔ بیٹے، اصول ہے کہ پانی ڈھال کی طرف بہتا ہے، اس طرف ڈھال نہیں ہے، چڑھائی ہے۔ تمہاری سمجھ میں بات آ سکتی ہے اور کچھ ہو سکتا ہے۔ اماں جی نے محبت بھرے لہجے میں دلیل سے کام لیا۔ یا آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہماری سمجھ میں بات آ سکتی ہے؟ نہیں آ رہی ہماری سمجھ میں بات، انہوں نے جھلا کر کہا۔ جان کر انجان بن رہے ہو تیمور، یہ دوسری بات ہے۔ اس مرتبہ اماں جی کا لہجہ بہت شکستہ تھا۔ آپ یقین کریں اماں جی، ہماری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ دکھ تو اس بات کا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ اس ذاتی میں کتنی آسانی سے شریک ہو گئی۔ وہ کا صیغہ استعمال ہوا تھا، جو اس بات کی علامت ہے کہ ذہن میں چور راستے سے کوئی تبدیلی در آئی۔ وہ افسردگی سے کہہ رہے تھے، وہ عورت ہے بیٹے، اس کے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا ہے، اسے اس وقت سنبھالنا بھی چاہیے اور سہارا بھی۔ اماں جی نے ابھی تک ہار نہیں مانی تھی، نہ ان کا لہجہ تبدیل ہوا تھا۔ اماں جی، آپ ماں ہیں ہماری، ہماری طرف بھی دیکھیے۔ تمہاری ماں ہوں، ان بچوں کی بھی تو کچھ ہوں۔ کچھ نہیں ہوگا اماں جی، بچوں کے باپ میں اتنے گٹس ہیں کہ وہ بچوں کو اپنی کسٹڈی میں لے سکتے ہیں۔ اس کا کیا کروں کہ وہ نہ یہاں رہنے کو تیار ہے، نہ اپنے ماں باپ کے پاس جانے کو۔ اماں جی نے بیچارگی سے سر ڈال دیا۔ بابا صاحب چاہیں تو ان کو ہینڈل کر سکتے، مگر آپ لوگ ایسا چاہتے ہی نہیں ہیں۔ ان کا انداز خفا خفا سا تھا۔ ٹھیک ہے بیٹے، تم اس کی در بدری پر پرسکون رہ سکتے ہو تو اچھی بات ہے، تمہارے باپ کو تمہاری بات پہنچا دوں گی۔ اب تم جاؤ، مجھے کچھ اور نہیں کہنا۔ انہوں نے پاؤں اوپر کر کے لیٹنے کا ارادہ ظاہر کیا۔ یہ حلیم طبع ماں کی خفگی کا بہت واضح انداز تھا۔
تیمور علی خان نے اتنی بے بسی محسوس کی کہ جی چاہا خود کو شوٹ کر لے۔ وہ سست انداز میں اٹھ کھڑے ہوئے اور کچھ بولے بھی نہ باہر نکل گئے۔ عصر کی نماز کے بعد حویلی میں چہل پہل شروع ہو جانا روزانہ کا معمول تھا۔ گاڑیوں کے ہارن، بچوں کی اچھل کود، چائے کے برتنوں کی کھنکھناہٹ، گھوڑوں کی ہنہناہٹ، اسی لیے سب نہیں تو حویلی کے بہت سے لوگوں نے نازنین کے کمرے سے سامان نکلتا دیکھا تو چونک پڑے۔ ایک بڑا سا سوٹ کیس، ایک بیگ، ایک پنام جو نوکر اٹھائے بڑے پھاٹک کے سامنے کھڑے تانگے کی طرف لے جا رہے تھے۔ سیاہ بڑی سی چادر میں آدھا چہرہ چھپائے، گود میں روشانی کو لیے جواد کی انگلی تھامے نازنین اپنے کمرے سے نکل کر اماں جی کے کمرے کی طرف بڑھی، مگر اماں جی درمیان میں ہی مل گئی۔ ننگے پاؤں، کھلے سر، حواس باختہ پیچھے پیچھے عالمتاب، رئیسہ بیگم اور روشن آرا۔ اماں جی نے چیل کی طرح جھپٹ کر جواد کو اپنی جانب کھینچا۔ کہاں جا رہی ہے بیٹی؟ بغیر کچھ کہے، بغیر کچھ سنے وہ بھرائی ہوئی آواز میں مخاطب ہوئی۔ ان کا پورا وجود سوکھے پتے کی طرح لرز رہا تھا۔ میرا اس گھر سے کوئی رشتہ نہیں اماں جی، مگر میں آپ کی محبتوں کی مقروض ہوں۔ میں بچوں کو آپ سے ملانے کبھی کبھی آ جایا کروں گی، مگر اس شرط پر کہ آپ لوگ میرے ماں باپ کو اس حادثے کی اطلاع نہیں دیں گے۔ اگر آپ لوگوں نے ایسا کیا تو نہ میں اپنے ماں باپ سے ملوں گی اور نہ بچے آپ سے، اس نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ مگر آپ جا کر رہی ہیں چھوٹی بھابھی؟ روشن آرا نے آگے بڑھ کر نازنین کے شانے تھام لیے۔ کیوں کہہ رہی ہیں آپ مجھے چھوٹی بھابھی؟ کالک لگی ہے میری شکل پر، اور ایسی عورت سے کسی کو رشتہ قائم کرنے میں کوئی خوشی محسوس نہیں ہوتی۔ وہ اسی طرح سرد مہری سے گویا ہوئی۔ ہمیں پتہ ہے تم کیا ہو، تم ہماری ہو۔ ہمیں تم پر فخر ہے کہ اتنے آزاد ماحول میں پرورش پانے کے بعد بھی تم نے حویلی میں خوش رہنے کے طریقے سیکھ لیے، یہاں کے ہر قاعدے قانون کو اپنایا، سب سے بڑھ کر ہم سب کے دل جیت لیے۔ تمہیں دیکھ کر تو ہمارے سینوں میں ٹھنڈ پڑ جاتی ہے۔ کہاں اپنایا یہاں کے قانون قاعدوں کو، اسی کی سزا تو بھگت رہی ہوں۔ بس اتنی سی غلط فہمی ماری گئی کہ ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ آدمی کی بیوی ہوں۔ وہ اس دور کی آگاہ اور پر اعتماد عورت کی نفسیات سمجھتا ہے۔ آپ لوگ مجھے نہ روکیں، اگر ایسا کریں گے تو بیکار کریں گے، کیونکہ مجھے ہر صورت جانا ہے۔ آپ لوگ مجھے الوداع کہہ دیں، میں بچوں کو آپ سے ملانے جلد ہی آؤں گی۔ اس کا لہجہ قطعاً انداز ظاہر کر رہا تھا۔ اماں جی روتی ہوئی آگے بڑھی تھی اور نازنین کو لپٹا لیا تھا۔ میں بے موت مر جاؤں گی میری بیٹی۔ یقین کریں اماں جی، مجھے آپ کو دکھ پہنچا کر خوشی نہیں ہو رہی۔ میرا بس چلے تو میں آپ کو ہمیشہ خوشی دوں، آپ کی دعائیں لوں۔ مجھے جانے دیں اماں جی، میں مجبور ہوں۔ تیمور علی خان تانگے میں سامان لے کر چونکے تو تھے، مگر دوسرا خیال یہی آیا تھا کہ شاید کوئی مہمان آیا ہے۔ مگر ہال کے سامنے کا شادہ اور طویل راہداری میں ان سب کو کھڑا دیکھ کر، خاص طور پر سیاہ چادر میں چھپی ہوئی عورت کے گلے لگتی روتی ہوئی ماں کو دیکھ کر، تو جیسے ان میں بجلی سی بھر گئی۔ جواد کو رئیسہ بیگم نے گود میں اٹھا لیا تھا۔ کیا ہوا ہے بھابھی بیگم؟ وہ بری طرح پریشان ہو گئے۔ نازنین جا رہی ہے، تم بھی خدا حافظ کہہ دو۔ رئیسہ بیگم نے شکایتی سے انداز میں بھائی کو جیسے کچھ جتایا، جیسے واقعی وہ اس حادثے کے ذمہ دار ہوں۔ کہاں؟ ان کی مضبوط اعصابی قوت امتحان میں پڑ گئی۔ یہ نہیں بتا رہی۔ کیوں؟ در حقیقت بری طرح پریشان ہو رہے تھے۔ کہاں؟ ان کی مضبوط اعصابی قوت امتحان میں پڑ گئی۔ یہ نہیں بتا رہی۔ کیوں؟ در حقیقت بری طرح پریشان ہو رہے تھے۔ کیا کیوں لگا رکھی ہے؟ جاؤ تم اپنا کام کرو۔ رئیسہ بیگم نے جواد کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے ناراض لہجے میں کہا۔ تو کیا بچوں کو بھی؟ حد ہو گئی سیلفشنس کی۔ روشن آرا نے کچھ جتانے کے انداز میں بھائی کو گھورا۔ یعنی تمہاری طرف سے یہ چلی جائے، بچوں کو چھوڑ جائے؟ بچے اتنے چھوٹے ہیں کہ انہیں ماں سے جدا کرنا گناہ کبیرہ کے برابر ہوگا۔ ہم تو اس کے ساتھ یہ ظلم نہیں کر سکتے۔ اول تو ہم اسے جانے ہی نہیں دے رہے۔ بالفرض اگر یہ جاتی ہے تو بچے اس کے ساتھ جائیں گے۔ ہمیں بچوں سے کتنی محبت سہی، مگر ہم اس سے زیادہ تو اس کی اولاد کو نہیں چاہ سکتے۔ عالمتاب نے بھی گویا ان کی جھاڑ جھپاڑ کی۔ اماں جی نے ہنوز نازنین کا سر اپنے سینے سے لگا رکھا تھا۔ ہمارا مطلب یہ نہیں تھا تیمور، تم ہمارے معاملات میں حصہ نہ لو۔ کیوں اپنا قیمتی وقت ضائع کرتے ہو؟ رئیسہ بیگم نے بھی بھاوج کی ہاں میں ہاں ملائی۔ آپ کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے، تیمور علی خان نے بہت دکھ سے نازنین کو مخاطب کیا۔ پھر کس طرح کرنا چاہیے؟ مزید مفت کی ذلت کا انتظار کرنا چاہیے؟
इस मर्तबा अम्मा जी बोली थी और नाज़नीन ने उनकी तरफ हर दर्जा अकीदत व मोहब्बत से देखा था। उसके लबों तक आया जुमला अम्मा जी ने कह दिया था, खुदा न खास्ता अगर ये अपने घर जाना चाहती हैं तो हम खुद सारे इंतज़ामात करेंगे, मगर इस तरह तो हम भी इन्हें नहीं जाने देंगे। प्लीज़ आप अपने कमरे में चलें। अम्मा जी सामान उतरवाइए, हम जवाद को लेकर बाहर जा रहे हैं। उन्होंने जवाद की तरफ हाथ बढ़ाए। मैं बच्ची नहीं हूँ जो आपके अल्फाज के हेर फेर में उलझ जाऊँगी। आप मुझे नहीं रोक सकते। आप लोग मुझे मज़ीद परेशान न करें। हक महर का चेक मेरे पास है। मैं बच्चों की कस्टडी का मुकदमा लड़ सकती हूँ। आओ जवाद। उसने बेटे को फूफी की गोद से उतारने की कोशिश की। हम बाबा साहब को लेकर आते हैं, तब तक आप उन्हें रोकिए। तैमूर अली ख़ान को यही हल सुझाई दिया। कोई ज़रूरत नहीं है, बाबा साहब को बुलाने की बात ना उलझाएं, कोई फ़ायदा नहीं है। आओ बेटे। उसने फिर जवाद की तरफ हाथ बढ़ाया। रईसा बेगम ने रोशन आरा को आंख बचाकर इशारा किया कि वो बाबा साहब को बुला लाएं। इस तरह जाना मुनासिब नहीं है नाज। आराम से बैठकर बाबा साहब से बात करो, वो तुम्हारी हर मुमकिन मदद करेंगे, तुम्हारी बात सुनेंगे, कोई ऐसा हल निकालेंगे जो तुम्हारे हक़ में हर तरह से बेहतर होगा। रईसा बेगम ने बहुत नरम लहजे में बहुत अपनायत के साथ उसे समझाया। रोशन आरा इस मौके से फ़ायदा उठाकर खिसक गई थी। तैमूर अली ख़ान अब खामोश खड़े थे। आओ बेटी, तुम मेरे कमरे में चलो, आराम से बैठकर बातें करते हैं। अम्मा जी ने उसे शानों से थाम कर कहा। मुझे माफ़ कर दीजिए अम्मा जी, अब बस मुझे जाने दें। नाज़नीन की नरमी में सनत पोशीदा थी। हाँ तो ठीक है, हम तुम्हें यहाँ नहीं रखेंगे, खुद घर वर का इंतज़ाम करके देंगे, आलमताब ने चमकाने के अंदाज में कहा। तैमूर अली ख़ान ने उलझकर आलमताब की तरफ देखा। उन्होंने आंखों ही आंखों में ज़ुबान बंदी का इशारा किया। उसी दौरान बाबा साहब छड़ी टिकाकर तेज़ तेज़ चलते हुए उनकी तरफ आते दिखाई दिए। रोशन आरा उनके हमरा नहीं थी। नाज़नीन उन्हें अचानक सामने देखकर एक लम्हे को तो चकरा कर रह गई। उसने आज तक उनसे कभी दू बदू बात नहीं की थी। क्या हो गया? वो अनजान बनकर पूछ रहे थे। रोशन आरा ने निहायत इख्तिसार से उन्हें मुकम्मल रिपोर्ट दी थी। उनका तो ब्लड प्रेशर हाई हो गया था, चेहरा सुर्ख हो रहा था और कानों के लौं से लगता था खून टपक रहा है। ये जाने कौन सा अंदाज़ है नाज, हमें तुम्हारे इस इक़दाम से बहुत दुख हुआ है। सबके दुख दूर हो जाएंगे, मगर मेरे दुख मेरी मौत तक बढ़ते रहेंगे, नाज़नीन ने बेबसी से कहा। उसकी आवाज़ भरा गई थी। हम तुम्हें इस तरह कैसे जाने दे सकते हैं? अगर तुम युगांडा जाने पर राज़ी हो तो हम इंतज़ामात किए देते हैं। उन्होंने बमुश्किल खुद पर काबू पाया। अगर वहाँ इस हादसे की इत्तला हुई तो मैं जहर खा लूँगी। बाबा साहब एक सानिया को खामोश रह गए। सब खड़े हुए अफराद उनकी शक्ल देखने लगे। तुम बेकसूर हो, मुफ्त की बर्बादी है। हम चाहते हैं कि किसी भी सूरत तुम्हारे तहफ़्फ़ुज़ का बंदोबस्त करें। तुम नुकसान के सौदे अपने साथ लेकर चली गई तो हम खुद को कभी माफ़ नहीं कर सकेंगे। इज़्ज़त और मौत का नुकसान कभी पूरा नहीं होता, ये तो हमेशा के नुकसान होते हैं बाबा साहब। नाज़नीन के रुखसारों पर अश्क रवा हो गए। चारों तरफ भयानक सन्नाटा छा गया। आप इसे अपने कमरे में लेकर चलो, इसको अच्छे कपड़े पहनवाओ, खुशबू लगाओ, दुल्हन बनाओ। वह अम्मा जी से मुखातिब हुए। जाओ तैमूर, तुम भी नहा धोकर तैयार होकर आओ, मगरिब इशा के दरमियान तुम्हारा निकाह है। अपने 2-3 दोस्तों को बुलाओ। फिर वो आलमताब की सिफ्त बढ़े। खाने में अच्छा सा मीठा बनवाओ। खुशी की तकरीब में खुश नज़र आना चाहिए, इसे हमारा हुक्म समझा जाए। वो छड़ी टिकाते हुए वापस पलट गए। तैमूर अली ख़ान तो सकते की कैफियत में बाप को जाता देख रहे थे। रईसा बेगम ने रोशानी को अपनी गोद में ले लिया। नाज़नीन की कैफियत उसकी अपनी समझ से बलातर थी। उसको यूँ महसूस हो रहा था कि उसके वजूद की काई कट रही हो, वो निखर कर दोबारा मंजर पर तुलू हो रही हो। आखिर कर दी तुम्हारी सारी ज़िंदगी हराम यावर अली ख़ान। तुम्हारी औलाद, तुम्हारी जागीर, तुम्हारा भाई, सब कुछ मेरा है। तुमने बड़ी बेरहमी से मेरे सर से चादर उतार दी थी। मैंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह तुम मेरे दिल की अदालत में बेगुनाह साबित हो जाओ और ये ना हो जो मैं मजबूरन चाह रही हूँ। मजबूरी यह है कि मैं अपने अंदर की खौलन को ठंडा नहीं कर पा रही। ये तभी ठंडी होगी जब तुम्हारी हमेशा की नींदें हराम होंगी। आओ बेटी, अंदर चलते हैं। अम्मा जी ने उसे थाम कर बहुत मोहब्बत से कहा। न जाने क्यों तैमूर की तरफ देखकर उन्हें यूँ महसूस हुआ कि उनका दिल किसी अथाह में उतरता जा रहा है। अगर मैं ऐसी हूँ जैसा तुमने समझा और मुझ पर तलाक का दाग लगाया तो फिर ऐसी ही सही। वो अम्मा जी के साथ चलते हुए तमानत से सोच रही थी।
آج ہی کیوں؟ 2-4 روز بعد چلے جائیں گے۔ اماں جی نے ہچکچا کر دلاور علی خان کی طرف دیکھا۔ نہیں، آج ہی۔ آج کہانی کا باب مکمل ہوا ہے، نئی کہانی نئی جگہ سے۔ آپ اگر کچھ روز ان کے ساتھ گزارنا چاہتی ہیں تو ان کے ساتھ چلی جاؤ، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ فی الحال ہم بچے ان کے ساتھ نہیں بھیج رہے، تاکہ وہ دونوں چند دن بالکل تنہا رہے اور ایک دوسرے کے لیے گنجائش پیدا کرے اور حقیقت کا سامنا کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرے اور دور تک کی سوچے۔ ہمارا خیال ہے ان دونوں کے درمیان آپ کی موجودگی انہیں اپنی ذمہ داری کا احساس دلانے میں کارآمد و مفید رہے گی۔ وہ کہہ کر اس طرح خاموش ہو گئے جیسے اب ان کے پاس کہنے کو کچھ اور نہ ہو۔ اماں جی زینے کی طرف بڑھ گئی۔ تیمور علی خان کا کمرہ کھلا ہوا تھا۔ رئیسہ اور بصیر علی خان کی دلہن دروازے میں ہی کھڑی تھی۔ خیریت، اس طرح بیچ دروازے میں کیوں کھڑی ہو؟ وہ حیرانی سے بولی۔ آواز میں افسردگی کا تاثر تھا۔ بہت رو رہی ہے ناز، 2 مرتبہ بے ہوش ہو چکی ہے، ابھی اسے سکون کی دوا دے کر لٹایا ہے۔ دیکھ لو بے ہوش تو نہیں ہے۔ اماں جی گھبرا گئی۔ تیمور کہاں ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ پتہ نہیں، ابھی تو سوٹ کیس پیک کر رہے تھے، بصیر علی خان کی دلہن بولی۔ اچھا، میرے بھی 2-3 جوڑے رکھ دو۔ اماں جی بہت اداس نظر آ رہی تھی۔ آپ کے کیوں؟ رئیسہ بیگم حیران ہوئی۔ تمہارے بابا صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے ساتھ جانا چاہیے۔ اسی لمحے تیمور علی خان تیزی سے اپنے کمرے کی سمت آتے دکھائی دی۔ انہیں دروازے میں کھڑا دیکھ کر ٹھٹکے، پھر بغیر بات کیے ان کے درمیان راستہ بنانے کی کوشش کرتے ہوئے کمرے میں داخل ہونے لگے۔ وہ سب بھی ان کے پیچھے کمرے میں داخل ہو گئی۔ نازنین پر بہت خوبصورت کھیس ڈالا ہوا تھا۔ دلہن بننے کی کوئی علامت اس کے چہرے پر نہیں تھی، سوائے اس کے بالوں میں پھول لگے ہوئے تھے۔ تیمور علی خان وارڈروب کھول کر کچھ تلاش کر رہے تھے۔ مرد کھانا کھا رہے ہیں، تم پہلے کھانا کھا لو تیمور۔ رئیسہ بیگم نے انہیں متوجہ کیا۔ بھوک نہیں ہے ہمیں، وہ سپاٹ لہجے میں کہہ کر پھر ادھر ادھر ہاتھ مارنے لگے۔ تھوڑا بہت تو کھا لو بیٹے، بہت دور جانا ہے۔ اماں جی کا انداز خوش آمدانہ سا تھا۔ تیمور علی خان نے کچھ نکال کر وارڈروب بند کی ایک نگاہ نازنین پر ڈالی۔ سفر بہت دور کا ہے بی بی جان، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو اب تو بہت دنوں تک اس کی طبیعت اسی طرح رہے گی۔ تھوڑا تماشا ہوا ہے اس کے ساتھ، بڑی گاڑی ہے، پیچھے لیٹ جائے گی، تم فکر نہ کرو۔ انہوں نے دکھ بھرے انداز میں تسلی دی۔ تیمور علی خان نے ماں کی طرف دیکھا۔ خوش ہیں نا اماں جی آپ؟ ان کے انداز میں جانے کیا تھا۔ اماں جی تیزی سے آگے بڑھی اور ان کا سر سینے سے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ بیٹے، احسان کیا ہے تو بار بار نہ جتانا، اماں جی مر جائے گی۔ اماں جی چپ ہو جائیں۔ رئیسہ بیگم نے گھبرا کر پہلے نازنین کی طرف دیکھا، پھر دونوں کو الگ کیا۔ اب اتنے بھی کمینے نہیں ہیں اماں جی کہ آپ سے بدلے لیں۔ تیمور علی خان نے انگلیوں کی پوروں سے ماں کے اشک صاف کیے۔ میں صدقے جاؤں اپنے بچے کے۔ وہ پھر رونے لگی۔ تم تھوڑا سا کھانا کھا لو تیمور، رئیسہ بیگم نے اصرار کیا، ورنہ اماں جی بوجھ محسوس کرتی رہیں گی۔ ٹھیک ہے، ہم کھا لیں گے، آپ فکر نہ کریں۔ وہ اپنا سوٹ کیس کھولنے لگے۔ ناز کا سامان رکھ دیا رئیسہ؟ اماں جی نے پوچھا۔ جی، وہ تو شام ہی کو رکھ دیا تھا۔ ماما ساتھ جائیں گے، آپ فکر نہ کریں، وہ سنبھال لیں گی، انہوں نے اماں کو تسلی دی۔ اسی لمحے نازنین کسمسا کر اٹھ بیٹھی اور سر جھٹک کر چاروں طرف دیکھنے لگی۔ کیا ٹائم ہوا ہے؟ میں کہاں ہوں؟ وہ گھبرا کر پوچھ رہی تھی۔ وہ سب تیزی سے اس کی طرف بڑھی۔ تم یہاں حویلی میں ہو، تیمور کے کمرے میں۔ یہ کہتے ہوئے رئیسہ بیگم کے دل کو کچھ ہوا اور نازنین گویا ایک دم حواسوں میں آ گئی۔ اماں جی، روشانے کہاں ہے؟ وہ علمتاب کے پاس ہے بیٹی، دودھ پی کر سو چکی ہے۔ اماں جی، میں بچوں کو یہاں چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، مجھے وہم آ رہے ہیں۔ اسے اماں جی کی طرف التجا کے انداز میں دیکھا۔ ارے نہیں بیٹی، بچے اپنے گھر میں ہیں، تمہارے بابا صاحب کی تو جان ہے بچوں میں۔ جب وہ باری کو اتنا پیار کرتے ہیں تو پھر روشی اور جواد تو ان کی اولاد ہیں، تم فکر نہ کرو۔ اماں جی نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ میرا دل نہیں مان رہا، وہ سنت کے انداز میں گویا ہوئی۔ تمہارے بابا صاحب کا حکم ہے بیٹی، انہوں نے سوچ سمجھ کر ہی کہا ہوگا۔ انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی۔ جواد تو پھر بھی بڑا بچہ ہے اماں جی، روشی تو بہت چھوٹی ہے، مجھے چین نہیں آئے گا۔ اماں جی، آپ بچوں کو ساتھ لے چلے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تیمور علی خان نے مداخلت کی۔ اور پھر سب کچھ بچوں کے نام پر تو ہوا ہے، ہم بھی بچوں کو یہاں چھوڑنے کے حق میں نہیں ہیں۔ وہ کسی کی طرف دیکھے بغیر باہر نکل گئے۔ کمرے میں ایک دم سناٹا چھا گیا۔ کتنا اونچا ہو گیا یکا یکی میرا تیمور۔ رئیسہ سب سے چھوٹی اولاد ہے یہ میری، سب کا پیارا، آنکھوں کا تارا، اور کام بڑے پڑ گئے ہیں اس پر۔ اماں جی روتی ہوئی بڑبڑاتی ہوئی خود بھی باہر نکل گئی۔
सराय आए उन्हें 1 हफ्ता होने को आया था। मामा बिल्ली अम्मा जी बच्चों के साथ लगी रहती। नाज़नीन ज़्यादातर अपने बेडरूम में बंद रहती। तैमूर अली ख़ान दिन की रोशनी में दिखाई नहीं देते थे। रात के पहले पहर उनकी जीप पोर्टिको में दाखिल होती थी। आज तो कुछ ज़्यादा ही वक्त हो गया था। परेशानी फितरी थी। रोशी को एक नज़र देखकर जब वो वापस आई तो दिल बड़ा परेशान सा था। वही दरवाजे से टेक लगाकर खड़ी हो गई। तैमूर अली ख़ान जाने कब खामोशी से ऊपर चले आए थे। हैरियत, यहाँ इस तरह क्यों खड़ी हैं आप? वो चौंक पड़े। ऐसे ही। वो सर दाब भरकर दरवाजे से हट गई। आप लंदन कब जा रहे हैं? उसने गीले बालों का जूड़ा खोलकर बाल फैलाए और पंखे की हवा में सुखाने लगी। अभी नहीं जा रहे। उन्होंने कोट उतारकर बेड की तरफ उछाला, जो फ़ौरन ही नाज़नीन ने आगे बढ़कर उठा लिया और हैंग करने लगी। अब आपको चले जाना चाहिए। तैमूर अली ख़ान ने टाई की गिरह ढीली करते हुए कदरे चौंक कर उसकी सिमत देखा। जर्द कुर्ते, सुर्ख दुपट्टे, शलवार में मलबूस, घुटनों से नीचे लटकते हुए रेशमी सियाह घने बाल, मेकअप से आरी सादा मगर होश रुबा चेहरा। रिश्ता बदल गया था तो देखने का अंदाज भी बदल गया था। किसी तरह भी 2 बच्चों की मां महसूस नहीं होती थी। रिश्ता अभी सिर्फ कागज़ पर नक्श हुआ था। जहन पर उभरे नक्श इतनी आसानी से नहीं मिटते। उन्हें याद था लीज़ा से निकाह के बाद उसे मुलाकात की किस दर्जा बेकरारी थी। एक एक पल पहाड़ बनकर गुजर रहा था। लीज़ा उनकी शिद्दतों पर घबरा उठी थी। बाकायदा उसने हाथ जोड़े थे और वो उसकी उस अदा पर निसार होकर रह गए थे। मगरिबी लड़की का किस दर्जा मशरिकी हया आमेज़ अंदाज था। नाज से उनके निकाह को 7 दिन हो गए थे। रात के आखिरी पहर बिस्तर पर आते हुए वो एक नामालूम से एहसास जुर्म में गिरफ्तार हो जाते थे। सुबह आँख खुलती तो वो बिस्तर पर नहीं होती थी। नाज़रीन उनके इस तरह देखने पर घबरा गई थी। क्यों? अब हमें क्यों चले जाना चाहिए? वो आपका दिन गिन गिन कर इंतज़ार कर रही होगी और फिर सब कुछ काबू में आ चुका है। यही मेरा घर है, यही मेरी मरकज़ है। मैं हमेशा हमेशा आपकी मशकूर रहूँगी। और इतना यकीन रखिए, कभी भी आपकी पुरसुकून ज़िंदगी और खुशियों भरी ज़िंदगी में कोई उलझन डालने दरमियान में नहीं आऊँगी। मेरे लिए ये एहसास ही काफ़ी है कि मैं बेठिकाना नहीं हूँ। ये सिराय है मगर औरों के लिए। मैं एहसास मलकियत अता करने पर एक बार फिर आपकी मशकूर हूँ। बुरी औरत से कोई शरीफ मर्द शादी नहीं करता। आपने मुझसे निकाह कर कर मुझ पर पड़े छींटे बहुत हद तक साफ़ कर दिए हैं। इस हद तक कि नफ्सियाती तौर पर मैं जिस एहसास से बेबसी व तन्हाई से 2-4 हो गई थी वो दूर हो चुका है। अब आप लंदन चले जाएं और अपनी हकीकी ज़िंदगी गुजारें। वो कोट लटका कर फिर पंखे के नीचे खड़ी हो गई। बस। तैमूर अली ख़ान ने टाई भी बिस्तर पर उछाल दी और शर्ट उतारने लगे। रोज़ाना वो लिबास तब्दील करके स्टडी में चले जाते थे मगर आज बेड पर बैठ गए जैसे उन्हें कहीं जाने की जल्दी ना हो। बस। वो उन्हीं के अंदाज में गोया हुई। निकाह एक ज़िम्मेदारी का नाम है। हम इसे खेल तमाशा नहीं समझते। वो बुर्दबारी से गोया हुए। मगर यह निकाह और तरह का है। इसमें सेकंड पार्टी आपसे कोई तकाजा नहीं कर रही। उसी लम्हे फ़ोन की घंटी बजी। इतनी रात को दोनों ही चौंक पड़े थे। ये भी तय हो चुका था कि वो कभी डायरेक्ट फ़ोन रिसीव नहीं करेंगी, इसीलिए वो उसी अंदाज में बैठी रही। तैमूर अली ख़ान ने ही आगे बढ़कर फ़ोन उठाया था। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? इतनी रात को फ़ोन किया आपने? खैरियत? कब? अभी अभी। लग गया उनका सुराग? हमारे हिस्से की जंग उनसे लड़ना अब आप पर फ़र्ज़ है। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो ये बेमिसाल नाइंसाफ़ी होगी। जी जी, हम सुन रहे हैं। ऐसा नहीं हो सकता। वो क़यामत तक इस पर राज़ी नहीं होंगे। ज़ाहिर है आपकी ख़ानदानी आन महफूज हो गई। कोई औरत हमारे ख़ानदान में आकर वापस गैर ख़ानदान में नहीं गई। आपका काम हो गया, इसलिए आप उनकी वकालत कर रहे हैं। ऐसा नहीं हो सकता। वो क़यामत तक उस पर राज़ी नहीं होंगी। ज़ाहिर है आपकी ख़ानदानी आन महफूज हो गई। कोई औरत हमारे ख़ानदान में आकर वापस गैर ख़ानदान में नहीं गई। आपका काम हो गया, इसलिए आप उनकी वकालत कर रहे हैं। बच्चे उनके पास नहीं जाएंगे। वो किसी कीमत पर रज़ामंद नहीं होंगी। जी, वो प्रेशराइज़ कर रहे हैं आपको। आप उनसे पूछिए पहले इन पॉइंट्स पर गौर क्यों नहीं किया। बच्चे यहीं रहेंगे, उनसे कहिए जो करना है कर लें। नहीं बस प्लीज़, आप बहुत कुछ करने की पोजीशन में हैं, कर सकते हैं। जी जी हाँ, हम सुन रहे हैं। तो ठीक है, उन्होंने कसर ही क्या छोड़ी है। ये तमाशा भी करके देख लें। मिल लेंगे हम उन्हें कोर्ट में। तैमूर अली ख़ान ने शिद्दत जज्बात में होठ काटे। नाज़नीन सीने पर हाथ धरे साकित व सामित खड़ी
तैमूर अली खान की सिमत देख रही थी। तैमूर अली खान फ़ोन बंद करके उसकी सिमत मतवज्जा हो गए तो उसे पथराई हुई हालत में देखकर एकदम खड़े हो गए, उसकी तरफ बढ़े और बेसाख्ता उसे शानों से थाम लिया। कुछ नहीं होगा, परेशान ना हो, डोंट वरी। हमें अंदाज़ा था कि ऐसा हो सकता है, हम तो मुंतज़िर थे कि कुछ उन तक पहुँचे, वो मंज़र पर आए और ये मामला भी हमेशा के लिए निपट जाए। आखिर कब तक अंडरग्राउंड रहते, या शायद उन्हें होश ही अब आया हो कि बच्चे युगांडा ना पहुँच गए हों। मगर इतना अंदाज़ा तो उन्हें भी होगा कि बाबा साहब के जीते जी बच्चे हवेली से बाहर नहीं जा सकते। उनके हिसाब से तो आप युगांडा पहुँच चुकी होंगी। तैमूर, मुझ पर एहसान की इंतहा कर दीजिए, बच्चों का मसला हमेशा के लिए हल कर दीजिए। उसने तैमूर अली खान की सिमत इल्तिजा के अंदाज में देखा। आप क्यों वक्त से पहले इतना परेशान हो रही हैं? ईज़ी प्लीज़। मैं आपको बता रही हूँ तैमूर, अगर मुझसे बच्चे छीन लिए तो मैं हवेली वालों के लिए भी मर जाऊँगी। बच्चे मेरे पास होंगे तो कम से कम वो अपनी माँ को जानेंगे तो सही, समझेंगे तो सही। जवान होकर उन्हें मालूम होगा कि उनकी माँ उनके चचा के निकाह में है, जबकि बाप जिंदा है, तो वो अपने बाप की तरह मुझसे पेश आएंगे। मैं बिल्कुल खाली हो जाऊंगी तैमूर। वो मेरे पास होंगे तो मैं उन्हें स्टेप बाय स्टेप तमाम सूरत हाल तो समझा सकूंगी। प्लीज़ तैमूर, हमने आपसे कहा ना, आप परेशान ना हो। उन्होंने एक जज्बाती लम्हे में ठहरकर दूर तक रास्ते दुश्वार कर दिए हैं। हम उनकी ज़िंदगी में कोई आसानी आने नहीं देंगे, इत्मीनान रखिए। जज्बात की शिद्दत से उनका चेहरा तमतमाने लगा। और ये कि मुकदमा में हम कमज़ोर पार्टी हैं, कोई अच्छा वकील सिरे से हमारा मुकदमा ही नहीं लेगा, क्योंकि उनकी एक्स वाइफ उनके हकीकी भाई के निकाह में है, जो कैरेक्टर वाइज खुद। जब हमारा मुकदमा ही कमज़ोर है तो आप मुझे झूठी तसल्लियाँ क्यों दे रहे हैं? नाज़नीन का दिल बैठने लगा। ये सब सुनकर उसने बेताबी से उनकी बात काट दी थी। ये तो उनका जायज़ा है, गौर करने पर पॉइंट्स हमारे जहन में भी आ सकते हैं, इसलिए डोंट केयर, कोई ज़रूरत नहीं है ज़्यादा सोचने की, हम देख लेंगे सब। अब आराम कीजिए। मेरी तो फिर नींद उड़ गई। और क्या उन्हें पता चल गया है कि? वो कहते कहते झिझक कर रुक गई। तभी तो सख्ती से एक्शन ले रहे हैं। तैमूर अली खान के लबों पर तल्ख मुस्कुराहट फैल गई। अंदर कहीं दहकते कोयलों पर पानी के चंद छींटे पड़े। मुझे डर लग रहा है तैमूर। उसका दिल कांपने लगा। कुछ नहीं होगा, हमें कुछ अंदेशे थे, इसी वजह से हम लंदन नहीं गए थे। वो गोया हुए, इसी वजह से सिर्फ। नाज़रीन के मुंह से बेसाख्ता निकल गया। जाहिर है ये वजह कोई छोटी नहीं है। ये भी ठीक कहा आपने, बच्चों के सदक़े में खोटा मिला है। अल्लाह मेरे बच्चों को हर वो खुशी दे जो मुझे नहीं मिली। वो आगे बढ़ी और ब्रश उठाकर बाल सुलझाने लगी। तैमूर अली खान यकदम गुमसुम से हो गए थे। चंद दिन बहुत खामोशी से गुजरे थे, मगर दिलों में तूफ़ान बरपा रहे थे। फ़ोन की हर बेल पर नाज़नीन का दिल उछलकर हलक में आ जाता था। तैमूर अली खान पहले की निस्बत उसका बहुत ख्याल रख रहे थे। अम्मा जी बच्चों को लेकर उसी के पास बैठी रहती थी। खाला का दिल अम्मा जी के बगैर नहीं लग रहा था। यूँ भी मुतलबा के गायब हो जाने के बाद वो बहुत चुप, उदास और बीमार सी नज़र आने लगी थी। इसलिए दिलावर अली खान से इजाज़त लेकर वो भी सिराए आ गई थी। नाज़नीन के सामने इस तरह बैठी थी जैसे इस हादसे के बाद सबसे बड़ी जिम्मेदार वही हों। शाम के साए गहरे हो रहे थे। हवेली में रोशनियां जल चुकी थी। नाज़नीन अम्मा जी और बच्चों के साथ लॉन में बैठी थी। उसी दम गेट पर कोई भारी इंजन की गाड़ी रुकने की आवाज़ आई, साथ ही हॉर्न बजा। चौकीदार किसी कोने से निकलकर भागा और छोटी सी खिड़की खोलकर बाहर झांका। नाज़नीन और अम्मा जी उसी सिम देख रही थी। चौकीदार की फुर्ती बता रही थी कि आने वाला अहम और जाना पहचाना है। गेट खुला। बजाय गाड़ी अंदर आने के सिर्फ दिलावर अली खान अंदर दाखिल होते दिखाई दिए। नाज़नीन और अम्मा जी अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। दिलावर अली खान छड़ी ज़मीन पर टिकाते तेज़ तेज़ कदम रखते उनके करीब पहुँचे। अस्सलाम वालेकुम। नाज़नीन ने सर पर आंचल डालकर सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, खुश रहो। उन्होंने सर पर हाथ रखकर दुआ दी। तैमूर कहाँ है? उन्होंने इधर उधर नज़रें दौड़ाकर इज्जत भरे अंदाज में पूछा। खैरियत? दोनों सास बहू धक से रह गईं। वो तो अभी नहीं आया, रात ही को आता है, अम्मा ने बताया। दिलावर अली खान ने सरसरी निगाह नाज़नीन के चेहरे पर डाली। उसका कोई कांटेक्ट नंबर? जी मुझे तो पता नहीं, कभी ध्यान ही नहीं आया। वो यूँ बोली जैसे किसी गलती का एतराफ़ कर रही हूँ। अच्छा बेटी, हमारी बात गौर से सुनो, असल मामला तो तुम ही से है।
नाज़नीन का दिल और तेज़ी से धड़कने लगा। यूँ भी बाबा साहब के अंदाज शुरू से ही खटक रहे थे और वो खौफज़दा नज़रों से उनकी तरफ देखने लगी। देखो बेटी, बच्चे इस हवेली में रहें या उस हवेली में, हैं तो हमारे पास, हमारी निगरानी में। क्या मतलब आपका? उसका दिल बैठने लगा। यावर बाहर जीप में है, बच्चों को लेने आया है। बात समझने की कोशिश करो बेटी। बच्चे तो वो कोर्ट के ज़रिए भी ले लेगा, मगर बेटी आगे थोड़ी रुसवाई हो चुकी है। 2 सगे भाई कोर्ट में, दिलावर अली ख़ान की बहू समेत। देखो बेटे, बात ऊंची आवाज़ के बगैर यही अंजाम को पहुंच सकती है। बस अब तमाशा ख़त्म हो जाना चाहिए। हम सिर्फ ये कर सकते हैं कि उस पर हवेली के दरवाजे बंद कर सकते हैं, अदालत के नहीं। उसके दिल में कोई गुंजाइश नहीं है, वो सब कुछ कर गुजरेगा। बात को समझो। अम्मा जी तो ये सुनकर कि यावर बाहिर हैं, चप्पल छोड़कर भागी थी। नाज़नीन पर गोया सख्ता सा तारी हो गया था। देखो बेटी, होना यही है, आज नहीं तो कल। फिर तमाशा क्यों किया जाए? हम इस बिगड़े खेल का नतीजा इसी तरह चाहते हैं कि ना तुम हवेली से जाओ और ना बच्चे। तुम भी घर में रहो और बच्चे भी, कोई किसी से दूर नहीं। नाज़नीन ने आगे बढ़कर रोशी को यूं उठाया जैसे चील चूजे पर झपटती है। खुदा के लिए बाबा साहब, खुदा के लिए, वो गिड़गिड़ाई। हौसला करो बेटी, अब तो ये होना है, हमने तय कर लिया है, अब कोई नया तमाशा नहीं होगा। गफ़ूर, उन्होंने बुलंद आवाज़ से नौकर को बुलाया। जी खान। गफ़ूर दौड़ा चला आया। देखो, बच्चों को बाहर जीप में बैठाओ और मामा बिल्ली को कहो वो भी गाड़ी में बैठे। नहीं नहीं, नाज़नीन ज़ोर से चीखी, मगर दिलावर अली ख़ान ने रोशी को उसकी गोद से अपनी गोद में ले लिया और नाज़नीन का सर थपथपाने लगे। बाहर गिले शिकवे करती पर्दे से बेनियाज अम्मा जी बदहवास होकर अंदर भागी आई थी। नाज़नीन बाबा साहब के पाँव छू रही थी। अम्मा जी ने उसे उठाकर अपने गले से लगा लिया। मत करें इस पर यह जुल्म, अगर ऐसा किया तो मैं भी यावर को कभी माफ़ नहीं करूँगी, वो नाराज़गी से बोली थी। होना यही है तो आप लोग और दुश्वारियाँ क्यों पैदा करते हैं? वो हमें छोड़ देगा, आपको छोड़ देगा, मगर बच्चों को नहीं छोड़ेगा। बात को समझो, आपके बच्चे कहीं नहीं जा रहे, हवेली ही में हैं। बाबा साहब इतना कहकर पलट गए। गफ़ूर जवाद को लिए उनके पीछे चल रहा था। सदमे से अम्मा जी के असाब ठिठुर गए, मगर वो चौंक पड़ी। नाज़नीन का सर उनके सीने पर लुढ़क गया था। रोज़ाना माहिन मुतरबा के पास से 1:30 पौने 2 बजे तक उठ आती थी, मगर आज रेस्ट वॉच पर निगाह पड़ी तो हड़बड़ा कर खड़ी हो गई। फजर का वक्त होने वाला था। उसने एक निगाह मुतरबा पर डाली, उसमें दुख भी था और मलामत भी। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया मुतरबा, तुम फ़िक्र न करो, जो कुछ भी करूँगी उसमें तुम्हारा नाम नहीं आएगा। अपने हिस्से की तो तुम सज़ा पहले ही भुगत रही हो। मेरे तो यह सोचकर हाथ पाँव फूल रहे कि मैं अपनी बहन से मिलूँगी, जिसे तस्वीरों में देखती रही हूँ और मरहूमा जानकर ईसाले सवाब पहुँचाती रही हूँ, उसे अपने सामने देखूँगी। आप उनसे मिलेंगी? बालों ने हैरत से पूछा। मैं तो यहाँ की ईंट ईंट बजा दूँगी। मैं नाज बज्जो नहीं हूँ। मेरे हिस्से में ना कोई जैतून बानो आई है, ना तैमूर अली ख़ान। आपने मुझ पर थूका नहीं, मुतरबा की आवाज़ भर आ रही थी। तुमने मुझे बहन के ज़िंदा होने की नवीद सुनाई है, शायद इसलिए। माहिन की आंखों में दूर दूर तक नींद का निशान नहीं था। वो बालों को लेकर बाहर आए तो उसके अंदर बला का जोश और खरोश महसूस हो रहा था। बालों तो जीना चढ़ गई। वो अपने बेड की तरफ बढ़ी तो बारी उसके सामने आ खड़ा हुआ। जल्दी जाग गई या सिरे से सोई नहीं मेरी तरह? उसने बड़ी मायनी खेज निगाह उसके सरापे पर दौड़ाई। आज के लिए बस इतना ही, और मुझे इसी बात की खुशी है कि कम से कम एक जो मैंने अंदाज़ा लगाया था वो तो सही निकला कि हाँ, नाज़नीन तैमूर अली ख़ान की ही वाइफ है और नाज़नीन ज़िंदा है, वरना तो मेरे सारे अंदाज़े, सारे गेस बेकार जा रहे थे। फाइनली एक सही निकला और हम देखेंगे कल के आगे क्या होता है। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, मुझे दुआओं में याद रखें। ओके, टाटा बाय।